ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سی ایسی بات ہے جو ہم سے پوشیدہ نعوذ باللہ رکھ کر گئے ہیں؟ آپ نے تو سب کچھ ہمیں بتا دیا، ہر چیز کا علاج موجود ہے قرآن و حدیث کے اندر، چاہے وہ کاروباری ہے، چاہے وہ جادو سے ہے، چاہے وہ نظر سے ہے. اب نظر کا ہم تین چیزوں کا علاج کرتے ہیں، اسیب کا جس کو بولنا کہ جن کا چمٹ جانا، ہم نظر کا علاج کرتے ہیں اور جادو کا علاج کرتے ہیں، شفا من جانب اللہ ہے. ان سب سے خطرناک ترین جو چیز ہے وہ ہے نظر، سب سے خطرناک چیز. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر کوئی چیز تقدیر پر بھاری ہوتی تو وہ نظر ہے. تقدیر پر جو بھاری ہوتی تو وہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا جوان اونٹ ہنڈیا میں پک جاتا ہے. ابھی شیخ صاحب نے فرمایا کہ میری امت کی کثیر تعداد قبروں میں چلی جاتی ہے.